Mineşşeytanirracim. Bismillah. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Tabakar Siddiq. हाज़रीन करबला की तरफ हमारा सफ़र शुरू, और आप देख सकते हैं कि ज़ायरीन भी कदम से कदम मिलाकर आगे बढ़ रहे हैं। इनके साथ मिला रहे हैं। Labbaik ya Hussein. कैसा लगा वो घोड़ी? औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। अल्हम्दुलिल्लाह दयमी दुहच शुरुआत गई। आज बटवार, आज 1 अगस्त। इंशाल्लाह अस द्राय वंकस नजफ पे करबला। लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, सजाद समा नहरतुल तौर। लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या ज़ैनब, लब्बैक या ज़ैनब, लब्बैक या सकीना, लब्बैक या सकीना, लब्बैक या हुसैन। लब्बैक या हुसैन। अल्हम्दुलिल्लाह सदाए हुसैन की सदा लबों पे दूसरे दिन की शुरुआत हो चुकी है। अभी हम 221 के पोल से गुजर चुके हैं। इंशाल्लाह हमारा टारगेट है पहले 327, वहां चाय पियेंगे, फिर उसके बाद हमें 400 पोल क्रॉस करना है। इंशाल्लाह 9 बजे तक चलेंगे। सुबह बज गए हैं। इंशाल्लाह 4:45 हो गया टाइम सुबह का। अभी रात जैसे लग रही है, अभी सुबह का वक्त है। अल्हम्दुलिल्लाह पूरे मोमिनीन जा रहे हैं हमारे साथ। आगे आगे रहील जान साहब अंदर पांद्रटन का, सुहेल अब्बा चैनिबल और मंजूर हुसैन मीर पांद्रटन, मुर्तजा नूलरी, वसीम शातलपुरा। ये है हमारा खास बंदा सजाद अली साहब। ये रहता है शूलीपुर साइड से। और ये हमारी फरीदा आंटी है, बाजी है, फातिमा बहना है, सब है अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत सारे जवार इस वक्त 327 पे पूछ चुके हैं। हम आराम से चलते चलते इंशाल्लाह इन बुजुर्गों को अपने साथ लेते हुए कारवान हुसैनी टूर एंड ट्रैवल्स, परवरदिगार आलम आप देखने वालों को भी ज़ियारत अरबाईन नसीब करे इंशाअल्लाह। अभी सुबह को वक्त, सुबह का टाइम है, सुबह का वक्त है। सुबह अक्सर यहाँ पे ज़ायरीन के लिए नाश्ता होता है, तो हमने सोचा कि हम 2-4 किलोमीटर चलेंगे, फिर उसके बाद चाय वगैरह का शरफ हासिल करेंगे इंशाअल्लाह। लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या खामनाई, लब्बैक या खामनाई। क्योंकि रहबर मौज़म सैयद मुश्तबा खामनाई ने कल की लेटर में लिखा है कि जो भी अरबईन पे मोमिनीन जा रहे हैं वो नयाबतन रहबर शहीद के लिए नयाबती जियारत याद रखे। हम भी चलते हैं रहबर के नाम से 50 कदम और नयाबती इंशाअल्लाह, ताकि हमारे रहबर मुअज़्ज़म शहीद जिसने अपने आला अयाल को इस कौम के लिए कुर्बान किया है, जिस तरह करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने अहले खाना को कुर्बान किया, जी जस्ट लाइक रहबर मुअज़्ज़म सैयद अली खामनाई। उसके बदले हमारा कारवान नयाबती जियारत में है इंशाअल्लाह। यपरा रहील 5 कदम रहबर खुमानी रहबर साहब ने नावस पे ठीक शरात रहबर मुअज़्ज़म सैयद मुश्तबा खामनायन लेटर में देखमुत तमाम इल्तिमास कुरमुत 5 गंजरत 5 कदम पक्यू नयाबती रहबर मुअज़्ज़म शहीद सिद नावस पे गंजरो। बिस्मिल्लाह 5 6 7 8 9 10 5 कदम रहबर सिद शहीद नावस पे 5 कदम पक्यू गंजरो। तम रात रहबरन रात
رہبرن لیٹر من لیکھمت یم تہ ونکس اربینس پہ نیران تم پکن میس باب شہید سنس نیا بتس من زیارت اس پکو 50 قدم گن کے 1 سے 50 تک. بسم اللہ برکت 3 4 5 8 9 10 14 15 16 19 20 21 22 23 24 27 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 43 45 46 47 48 51 to 50 Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. یہ دیکھیں ابھی بھی لاکھوں کے تعداد میں زائرین نجف سے کربلا کی جانب روا دوا. جس بھی کوئی مشکل ہو حاجات ہو وہ کمنٹ سیکشن میں کیجئے انشاءاللہ. نئے بیٹی زیارت ہو آپ مومنین کے لیے. یہ ہے ہمارا کاروان الحمدللہ. منظور صاحب کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ کوئی تھکاوٹ؟ کیونکہ آپ میرے ایسے کافی بڑے ہیں تو آپ کو کیسا لگ رہا ہے یہ سپریشن؟ فرشتے ہم کو چلاتے ہیں الحمدللہ الحمدللہ. یہ منظور صاحب ہیں ہمارا بڑا بھائی جیسا. کہہ رہا ہے کہ مجھے یقین نہیں تھا کہ میں چل پاؤں لیکن الحمدللہ جیسے ہمیں فرشتے اس وقت اپنے ساتھ لے رہے ہیں کربلا کی جانب. میرے ساتھ ایک اور چھوٹا زوار سہیل عباس. کیسا لگ رہا ہے بیٹا آپ کو کہ آپ کو یہ زیارت نصیب ہوئی؟ آپ کو کب سے شوق پیدا ہوا کہ میں اربعین پہ آ جاؤں؟ مجھے بچپن سے ہی شوق تھا کہ میں اربعین پہ آ جاؤں. مولا نے بلایا مجھے بہت اچھا لگا ہے. اچھا آپ مجھے یہ بتا آپ نے اپنے فیملی کو اپنے دوستوں کو نئے بیٹی زیارت میں رکھا؟ انشاءاللہ ہاں میں نے سب کے لیے دعا کیا ہے. سب کے لیے میں زیارت کر رہا ہوں. اوکے میرے ساتھ ایک اور زوار جڑا ہے. مشتبہ کیسا لگ رہا ہے آپ کو یہ زیارت کربلا؟ کیسا لگ رہا ہے؟ یہ بیچارہ بہت شریف ہے. نہ 10 کلومیٹر. اچھا تھوان مائنڈس مز یمو گھر تھوان یاد ونکس دعان مز؟ تھوان گھر یاد. چلو یہ بیچارہ بہت شریف ہے اس کو زیادہ بولنا نہیں آتا تو انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ وسیم یہ شاطل پور کا رضا بھائی کا بھائی تو اس کو پوچھتے ہیں کہ آپ کو جوانی میں یہ زیارت نصیب ہوئی یہ کیسا فیل کر رہا ہے؟ بولو بھائی کیسا لگ رہا ہے آپ کو یہ زیارت اربعین واقع؟ بہت ہی اچھا لگ رہا ہے. اپنے دوستوں کے لیے کیا پیغام؟ آپ بھی آئے اس پہ. کیسا لگ رہا ہے بھائی یہ زیارت اربعین؟ اتنے لوگ، تھکاوٹ کتنی آ گئی، بھوک کتنی، کھانا مل رہا ہے کیا نہیں مل رہا ہے وہ سب بتائیں. کھانا یہاں ہر جگہ پہ میسر ہے اور تھکاوٹ کچھ بھی نہیں ہے. چلو یہ بھی شرمیلا بچہ ہے تو انشاءاللہ اب ایک اور سے پوچھے. راہیل بھائی ایک منٹ. راہیل بھائی آپ کو کیسا لگ رہا ہے کہ آپ کو یہ زیارت نصیب ہوئی ہے ڈیورنگ اربعین واک؟ واٹ یو فیل رائٹ ناؤ؟ پلیز ٹیل می. مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ میں جنت کی طرف بڑھ رہا ہوں. کوئی تھکاوٹ نہیں، کوئی تھکان نہیں. ایسا لگ رہا ہے کہ میں ایک جیسے نیا بچہ جس میں فل انرجی ہوتی ہے میں ویسا ہی محسوس کر رہا ہوں. تو جتنے قدم میں آگے بڑھ رہا ہوں مجھے لگ رہا ہے کہ ایک نئی امید جگ رہی ہے. میں جنت میں مجھے نصیب ہو رہا ہے کیونکہ میں مولا کے دربار میں جا رہا ہوں، مولا کی زیارت پہ جا رہا ہوں. مجھے بہت ہی اچھا لگ رہا ہے. خداوند کریم آپ سب کو امام حسین علیہ السلام کی زیارت نصیب فرمائے. آمین. یہ بتائیے مجھے راہیل صاحب آپ نے کس کس کو یاد رکھا ہے اس اربعین کے واقع میں؟ کیونکہ ہمیں 4 اگست صبح تک واقع کرنا ہے انشاءاللہ. 4 اگست صبح اسی ٹائم ہمیں کربلا پہنچنا ہے. آپ نے کن کن کو یاد رکھا ہے اس مشن میں؟ میں نے اپنے دوست اقارب جنہوں نے جو بھی مجھ سے دعا گو ہیں ان سب کو میں نے یاد رکھا ہے. اور جو سب میرے
नज़र में, चाहे बीमार हो या दुआ के इस्तदा हो, मैंने उन सबको याद रखा है और कोशिश करता हूँ मैं सबके लिए दुआ करूँ. शुक्रिया. जज़ाकल्लाह. ये हमारा अजीज दोस्त राहिल भाई था जो पांच में रहता था. तो इंशाल्लाह दुआ करते हैं कि आप परवरदिगार आप मोमिन को भी ज़ियारत ज़्यादा नसीब करें. इंशाल्लाह मेरा दोस्त पुजू इम्तियाज भाई भी माशाल्लाह मौला सलामत रखे. इंशाल्लाह खुदा आपको भी अगले साल, पिछले साल मेरा कारवान का एक सुपर सालार था तो इस साल ये नहीं आ पाया. इंशाल्लाह दुआ करेंगे कि अगले साल आप ज़रूर आ जाए इम्तियाज भाई. और सुबह सुबह सबको कमिट आज पढ़ने जा रहा हूँ इंशाल्लाह. अभी थोड़ा मौसम ठीक है, मोबाइल हीट अप नहीं हो जाएगा. पहला कमिट किया है यासिर भट्ट ने, जिसने लिखा है मेरा भाई सलाम बोलना प्लीज. इंशाल्लाह. जाहिद अली, मीर गुलजार, सुगरा अख्तर, रमीज अहमद आगा, सईद अबुल हसन कासिम, वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू. मीर शबरोज लिख रहे हैं अंदरकोट से, वल्लभ भाई क्या हुसैन, अल्लाह ताला सलामत इंसानी. सन्ना जहरा लिख रही है, रिजा हुसैन, मोहम्मद इस्माइल, सईद जैनब, अंसार अली, जायद जाहिद और हैं बासिर अब्बास, मुदस्सिर डार, अहमद वसीम, मसरत शाहिद, मंजूर अली. मुझे माफी करना कि क्योंकि कमेंट इतने आ रहे हैं कि मैं पढ़ नहीं पा रहा हूँ. मुश्ताक हुसैन, इल्तिमास इब्राहिम भाई इंशाल्लाह. वालेकुम सलाम. अस्सलाम दुआ आसिफ अली परे हैं. तो खुदा आप मोमिन को सलामत रखे. ये है हमारा कारवान. अल्लाह ताला मोमिन को सलामत रखे इंशाल्लाह. सबर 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 सजाद सबर. ये गोड़ हम हमारा आधे से भी ज्यादा ग्रुप इस वक्त आगे पहुंच चुका है. उन्होंने बोला कि हम आराम नहीं फरमाएंगे. वो ऑलरेडी आगे पहुंच चुके हैं. अल्हम्दुलिल्लाह, खुदा खैर करे सबका. क्योंकि यहाँ पर ऐसे इंसान चलते हैं जैसे मलाइक हमको ले जा रहे हैं करबला की जानिब. इंशाल्लाह आराम से चलेंगे. 400 पोल तक हमें आज 9 बजे, सुबह 9 बजे 4 घंटे का मुशी रहेगी. अच्छा बेमो करो ना आराम बदोस रात उसके अजाब का बदोह पकड़ के. और बंदा हकीर के लिए आप दुआ कीजिएगा, मैं आप मोमिन के लिए दुआ करूंगा. अहमद नजीर डार, मैं भी घर में आपके साथ 50 कदम चला, ज़ियारत नसीब फरमाए इंशाल्लाह. जहरा इल्तिमाज़ा, अज जैनब, मुश्ताक हुसैन, खुदा मोमिन को सलामत रखे. मंजूर अली डार, इकबाल इल्तिमाज़ दुआ, मेरे मंतका मेरे मौत का सलाम बोलना. अरे बाबा ये क्या लिख रहे हो, मेरे मौला को सलाम. सीधे लिखो भाई, सीधे लिखो. आई एम मुदस्सिर फ्रॉम दुर्बल इल्तिमाज़ इंशाल्लाह. रियाज मेहदी इल्तिमाज़. एक ही बार कमेंट कीजिए. सदा जहरा, सलाम भाई हमारे लिए भी दुआ कीजिएगा. ज़ियारत अरबाइन मुझे नसीब हो इंशाल्लाह. आशमीन किस्मत तो अब सबस बेन तरफ सलाम. साकिब हसन दुआ में याद रखो. अल्ताफ, जावेद मुत्तू, जाकिर गुलाम अहमद, निसार अहम हुसैन, साइमा अली, बहुत सारे मोमिनीन जुड़ रहे हैं. और इस चैनल को भी फॉलो कीजिएगा ताकि जो रिस्ट्रिक्शन इस पे आ चुकी हैं वो हट जाए. मेहरबानी करके, मुझे पैसा नहीं कमाना फेसबुक से कम मैं जियारत करवाऊं आपको. कभी कभी घर बैठ के ही आप जियारत कीजिए इंशाअल्लाह. मकबूल मलिक इल्तिमाज़ दुआ, ब्रदर अफरोज पठान. ये है हमारा कारवान. ये है मेरा अजीज शरीफ बंदा है. ये कैसी जनाब मुर्तजा अली साहब. क्यों मजा सफरस का मुश्किल मा गई गुड. परवरदिगार आप मोमिन को सलामत रखें इंशाअल्लाह. ये देखिए सुबह का वक्त, सुबह के बज गए हैं 5. हमारा कारवान बढ़ रहा है 240 पोल नंबर पे. ये है परचमे कारवान.
عن جميع المؤمنين والمؤمنات ماشاءاللہ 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 خدا کرنا قبول مستقیم مستقیم حاجی ڈاکٹر صاحب یہ ہے ہمارا حسینی کاروان امام حسین علیہ السلام کے سائے میں ہم انشاءاللہ کسی کی نظر نہ لگے ہمارے کاروان کو یہ ہے ہماری بھاجی اپنا چہرہ چھپا کے آگے آگے ماشاءاللہ چلیے دکھانا پڑتا ہے اگر کوئی لائیو میں نہ آ جائے تو مجھے کالز پہ کالز آ رہے ہیں عمران بھائی ہم نے اس کو دیکھا نہیں وہ ٹھیک ہے وہ کیا ہے اسی لیے میں ایکسٹرا ریچارج ڈالتا ہوں تاکہ تمام زائر کو اپنی فیملی اپنے گھر میں ہی دیکھیں گے انشاءاللہ شیئر کیجئے گا اس ویڈیو کو اور باقی اپنے فیملی ممبروں سے بھی یہ شیئر کیجئے گا اور فالو بٹن دبانا ضروری مہربانی کر کے سہیل مصطفیٰ التماش دعا السلام علیکم دعا یہ ہے ہمارا چھوٹا زوال سہیل عباس ونیرا پوزن کت مزہ کیا یسان یم دوش تہن خطر کیا پیغام بڑ پان آسان ونان فیاض زوالا وچان نہ بود مائک لاگ مائک کیا ونان سارنی چھس بہ کران رِکویسٹ یور یہ وچھو یہ اربعین کیا چھُ جنتک سفر روحانی سفر عشق برابر چلیے ماشاءاللہ ماشاءاللہ بتا رہے ہیں لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین تہی مومنینو یم تہ ونکس لائیو وچان صبح صبح کشیر مز آسان بجم نیر اباؤٹ 7:30 پیٹھی خدا تعالیٰ کرنو تہ کارس برکت روزگارس برکت تہ طالب علمن کرنو کامیابی عطا یم تہ بے اولاد تمن کرن اولاد صالح عطا یم تہ مریض مرضس مز پیش یوان خدا تعالیٰ کرن تمن مرضن شفا بے ہماری کربلا سند پاس بس گناہگار بندہ حقیر دعا کران کہ بس تہن خاطر دعا کران میں کیا دیو تھی میں دی پروردگار امیک اجر عظیم انشاءاللہ کیازکہ میں آسان ان باکس کور میں صبح چک میں باسان نیر اباؤٹ 7 میسیج آسان عمران بھائی لائیو کب آؤ گے ہمارے لیے دعا کر رہا ہم بھی آپ کے کاروان کے ساتھ جیسے ہوتے ہیں آپ زیارت کرتے ہیں ہم بھی انتظار کرتے ہیں کہ آپ لائیو مناظر پنہ کاشر زبان مز ون یہ میں اپنے آپ کو یہ ایک گاڈ گفٹ مانگتا ہوں خدا قسم مجھے ایک پیسہ نہیں مل رہا ہے فیس بک سے مجھے نہیں چاہے مجھے خدا نے سب کچھ دیا ہے لیکن اس میں جو فالوئنگ رکی نا یہ پتہ نہیں رہبر کے شہید کے بعد اس وقت میں ایران میں ہی تھا 2-4 دن پہلے تب سے اس کو پروموٹ فالوور بڑھتے نہیں ہیں ویوز بہت کم آ رہے ہیں اسی لیے میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں جو ابھی لائیو میں ہے شیئر کیجئے گا کمنٹ کیجئے گا انشاءاللہ تو میرے پیج کی جو ریسٹرکشن ہے وہ ختم ہو جائے گی باقی مجھے فیس بک پیسے سے اپنا گھر نہیں بنانا ہے بس میں یہی کہتا ہوں کہ جب سے میں نے فیس بک سٹارٹ کیا ہے 2018 سے 2018 میں نے یہ پیج اوپن کیا تو انشاءاللہ میں اپنی محنت سے گھر چلاتا ہوں فیس بک کی محنت سے نہیں خدا مومن کو سلامت رکھیں شیئر کیجئے گا ایک اور مناظر آپ دیکھیے پول نمبر 247 میں جسے زیارت کی ہوگی اس کو یہ جنت کا سفر یہ مناظر ابھی آنکھوں کے سامنے ہوگا یہ دیکھیے صبح صبح واللہ یہ سکھن گسان روتلی دہلی گرمس مز خدا تعالیٰ کرن سارنی زوارن رش رفاقت دشمن اہل بیت کرن جلدی پروردگار نیست نابود انشاءاللہ تعالی 40 ایک پیغام ہے یہ پوری دنیا کے لیے پیغام ہے جہاں پر کروڑوں کے زواروں کو کیسے شروع کرتے ہیں عراقی لوگ کیسے مہمان نوازی کرتے ہیں تو یہ دوسرے ملکوں کے لیے پیغام ہے کہ 40 10 لاکھ سے نہیں ہے 40 کروڑوں لوگوں کا مجمع جمع ہو جاتا ہے اور 40 پورے مسلمانوں کے دلوں میں محبت جگاتے ہیں یہ 40 واق شیئر کیجئے گا اور یہ خوبصورت مناظر جو میں آپ کو اس وقت
सरजमीन करबला की जानिब में चल पड़ा। ये दिखा रहा हूँ, ये देखिए। खुदा मोमिन को सलामत रखे। वंदे बुचा फोन मगर या तो मैसेज करा कि कंटिन्यू रहो, अदरवाइज यहाँ इंटरनेट इतना महंगा है। 1200 में 4 GB मिलता है, 4 GB 1200 रुपया में इंडियन। आप देखिए लाइव में चढ़ता है, ये 5G है, लाइव में ही मुझे 2 GB खत्म हो जाता है। खुदा मोमिन को सलामत रखे। ये है मेरा अजीज दोस्त राहिल हुसैन जान पांद्रटन से। खुदा इस जवान को सलामत रखे। सबको भी सलामत। कोऑपरेटिव जवान है, उस्ताद है, लेकिन मेरे साथ हमरा है। एक कदम आगे नहीं जाता, मेरे अपने सालार की इज्जत करता है। खुदा मोमिन को भी जल्दी शहादत बख्शे इस ज़ियारत करबला की। और मेरे पीछे पीछे देखे ये जवान, ये मर्द मुजाहिद, मौला इसको मंजूर साहब को सलामत रखे और मुर्जा साहब को। कैसे बासान बहुत टाइम लगे, 4 हफ्ते लगे घंटा सीधी रेस्ट 4 हथ सुबह की भी 3 हथ गई 7 हथ 7 गई 10 आराम सान सबको आराम सान 3 हथ 7 मन हो ऐसे मोज कड़न तक। ये देखिए यही जो रास्ता है जो जन्नत को जाता है, ये जन्नत का रास्ता है। मुस्तकीम चलना है जन्नत के लिए, हम भी पढ़े। आपके बदले आप जो इस वक्त मोमिन लाइव में हैं, आप मोमिन के बदले में नए बेटी जियारत भेजता हूँ यहाँ से ही करबला की जानिब। अस्सलाम अलल हुसैन वाला अली इब्न अल हुसैन वाला औलादिल हुसैन वाला साहबिल हुसैन। अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। ये देखिए खूबसूरत, वल्लाह खूबसूरत सफर, जन्नत का सफर। जन्नत के सफर में ये खूबसूरत ज़ायरीन, पूरे दुनिया के लोग अपने आका इमाम हुसैन यम जन्नतिक सरदार द्राय तौर। मगर यम साथ याद पेवान मुसीबत सईद शुहदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तो वसलाम सिंह कुछ मुसीबत आप पेश रोज़ आशुरा इमाम हुसैनस बखूबी जानान ती तमाम मोमिनीन। मगर वंकस वुच इमाम हुसैन अजमत। तम सात यजीदी फौज करबला किस मैदानस मज कित पे तड़पोवुक रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सद औलाद। अकन दपान रही रवायत करान लक्षर मज फौज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन अयाल 200 अफरादन पे बेस तथ मज माज कोर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तो वसलाम सन्स यथ मज इमाम हसन मुजतबा सन्स तम खान माज कोर आस। वंकस वुचु वल्लाह ए यजीद वल यह वंकस करबला वल कर सामने वंकस अस मोमिनन सच वंकस करोड़न मज करबला कुन पकान। ए यजीद चे कर रात हमल करबला चे मारित अस मोमिन 30 कर शहीद वल हिम्मत छे वल वात। यह वंकस परचमस पे लिखित ए यजीद वल वल करबला आज वल कर जंग इमाम हुसैन ज़ैरन सत। खौफनाक मंजर गए तम दह पेश यम सात रात निकल ओत्र। मगर इमाम हुसैन ने ज़वर हर न हिम्मत। हम भी चलते पड़े करबला की जानिब। खुदा तमाम इमाम हुसैन के चाहने वालों को, आज़ादारों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे और हरमैन शरीफ को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे इंशाअल्लाह, और दुश्मन अहले बैत को जल्दी नेस्त नाबूद करे। ये दुआ है, बस अरबाइन पे ये दुआ पढ़ना है, दुआ करना है, क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम राही नजात है। इमाम हुसैन शहीद गो दपान करबला कुरुख 4 लच वैरान तो इमाम हुसैन कबर गस अथीन लुकन। मगर वंकस वुचु शहनशाह बादशाह सोन आग इमाम हुसैन वंकस पूरे दुनिया के लुक आमत कम से कम 1.5 to 2 करोड़ लुक वंकस। सोर्स दपान इराकी गवर्नमेंट गसन जमा यमो वीजा ठप लोग एयरपोर्ट्स पे यमो बॉर्डर क्रॉस कोर नियर अबाउट
60 to 65 لچھ ایران کی ترمت یور 60 to 65 لچھ ول یزید ول وچ آز امام حسین ما مظلوم امام حسین فرمائے تم سات حل من ناس رنین سرنا مگر وقت کیوں مسلمانوں تم لگ حجس تمن حج زوری رسول خدا سن اولاد زوری ونکس وچو واللہ امام حسین رسول خدا اہل بیت ہند مانن ول وچو ولو یو کربلا وچو حجس دوران لکس 10 لچھ 20 لچھ تھو 30 لچھ تھو مگر یہ وچو کروڑن من پرت کا فری لنگر فری اکوموڈیشن فری میڈیکل سروس فری ٹرانسپورٹ everything is available. You visit once again in Karbala walk please. سلامت رہے آپ سب. میں تھوڑا جذباتی ہو جاتا ہوں پھر کیونکہ ہمارے بادشاہ امام حسین علیہ السلام پہ واریا مصیبت یا دنیا مز مگر دعا تھون کرت کہ اخ امتا نیرِ اخ کوما نیرِ اخ کوما نیرِ یس امام حسین مصیبتن پہ ودِ. السلام علیکم. ونکس سوئی قوم کربلا کن پکان پروردگار کنو دن دنیا آباد تے مومنین اللہ تعالیٰ کنو بجت آباد پروردگار بحق آل محمد. آخ بیٹا پک چلو چلو چلو. ہاں تھوڑا جذباتی ہو جاتا ہوں. میرا دوست اقبال یہ بھی ایک طالب علم ہے ایران میں اور میرا ایک اور غازی آباد بھی جڑ رہا ہے اور ایک اور بھائی لیاقت صاحب خدا ان کو سلامت رکھے ان کو زیارت اربعین کا سفر قبول فرمائے. خدا آپ مومنین کو بھی اسی سال زیارت امام حسین نصیب کرے. شیئر کیجیے گا اس ویڈیو کو. اور یہ دیکھیں صبح کا ٹائم لاکھوں تعداد کے زائرین کربلا کی جانب روا دوا. امام حسین علیہ السلام تو السلام کرنو تے سارنی وچن والن زیارت نصیب مرن برو کرنو سارنی زیارت کربلا نصیب. دعا کرجو اس خاطر کہ گژھو اصل پٲٹھۍ پنُن وطن واپس واتن زیارت کٔرِتھ تہٕ انشاءاللہ أسۍ تۄہہِ مومنین خٲطرٕ دعا کران. مےٚ دِژو معٲفی کومنٹ کۭتیاہ ہٮ۪کو پٔرِتھ. گروپ ووت برونٛہہ بہٕ چھُس تیز پکان کومنٹ ہٮ۪کہٕ نہٕ بہٕ یِتھ پٲٹھۍ پٔکِتھ. مظفر ڈار چھِ لٮ۪کھان آمیٖن. زہرا منظور فدا سلمانی اشفاق حسین نام مینشن کرنا اشفاق حسین. خدا تعالیٰ کرنا بہٕ چھُس کران نئے بھی یُس تہِ کومنٹ کرِ یُس تہِ لایو وٕچھِ بہٕ چھُس گۄڈے نیت تھاوان کٔرِتھ اتھ. وۄنۍ چھُنہٕ ضروٗری بہٕ ہٮ۪کہٕ کٲنٛسہِ ہُنٛد ناو پٔرِتھ یا کٲنٛسہِ ہُنٛد ہٮ۪کہٕ نہٕ پٔرِتھ. خدا کرنا سا ظہور گنائی زوار پلیز سب کے لیے میرے لیے اور میری فیملی کے لیے دعا کیجیے گا انشاءاللہ. شیئر کیجیے گا اس ویڈیو کو. یہ دیکھیں ہمیں ایرانی گروپ ہے. ایرانی گروپ کے بیگوں کے پیچھے لکھا ہے تک تک قدم ہمدارا نظر امانت می کنم. جنت کا سفر اخ لکٹ لکٹ قدم سے پکان امام حسین ذریعہ کن. شبیر حسین ملاش لکھان میرے سلام امتیاز حسین عمران بھائی ہمارے لیے بھی دعا کرنا. انشاءاللہ سب کے لیے دعا کرتا ہوں بھیا. شیئر کیجیے گا اس ویڈیو کو. اب میں پہنچ گیا ہوں اپنے کاروان کے ساتھ. جانا ہے کربلا جانا ہے. 3 سدی 3 یاللہ حجی منظور بھائی واور پٔکِو تُہۍ مہربٲنی کٔرِتھ. پٔلٹِس گٔے واریاہ پتھ پتہٕ چھِ اَسے پریشٲنی. أسۍ پکو سلولی ہمیں چھُ فونٕے چلان اوے کہ اگر کانٛہہ اورٕ یورٕ گژھِ پتہٕ گژھِ تہٕ گروپس منٛز لگان میسیج گۄڈٕ چھِ 3 اَتہِ چھِ اَسہِ لٔڈیٖز تُلٕنۍ. لٔڈی چھا تَتہِ گلزار میرا دوست گلزار ہوٹل اس وقت بھیمنا سے جڑ رہا ہے. عمران بھائی ٹھیک ہو؟ باشس ٹھیک. میں چون پھیران خدا کرنے قبول خدا کرنے بھی نصیب زیارت. لگا میسج پہلے ہمارا
327 में आधा घंटा, इसके बाद मुस्तकीम 400 पढ़ो। लगा मैसेज लाइव। ये देखिए आमलेट, सुबह देखिए मोमिन के लिए आमलेट है, देखिए अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह खलास वत नो इस काम थाऊं या मौला सोन पकुन सोन गिरिया कर कबूल और काम مش بنا ذاتي فقم تفقروز والله يا شو تازو سپیڈ شیت تازو سپیڈ شیت یہ لوگ ہمیں نوا والے سے پکنی پتہ وچھانی تو قابل کچی اوس کا پاک کر لبے کیا حسین تے مز جاد میں گئی تھوڑا نظر ہے تمام نظر ہے تمام سپر سالار کو گاؤ یہ ہیں خدا تعالیٰ کریم بے اولادنا اولاد صالح آتا وشو خدا خوبصورت مناظر صبح ہاوان ونکس الحمدللہ رب العالمین یہ دیکھیے خوبصورت مناظر اعجاز کشمیری عمران بھائی دعا کے لیے انشاءاللہ دعا کرتا رہتا ہوں بھائی انشاءاللہ جو اگلا قافلہ ہوگا نیکسٹ گروپ انشاءاللہ 15 سپٹمبر اس کے لیے آپ تیاری کیجئے گا پاسپورٹ اگر نہیں ہے کسی کے پاس وہ پاسپورٹ آن لائن کرے اگلا گروپ ہوگا ایران انشاءاللہ ایران عراق ہم دعا کرتے ہیں کہ جلدی ایران کھل جائے اور آپ مومنین جلدی ایران کی زیارت نصیب کریں انشاءاللہ خداوند تعالی یا ایھا الناس الحمدللہ رب العالمین شکر پروردگار اس کن غلام رسول شریف آباد وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام دعا زہرا منظور میر ریاض چلو اب میں فون رکھتا ہوں انشاءاللہ اس کا اب ڈاٹا بھی ختم ہونے والا ہے تاکہ میں پریشان نہ ہو جاؤں انشاءاللہ ٹھیک رہے گا سب کچھ میں اب انشاءاللہ دوبارہ لائیو آ جاؤں گا کچھ دیر کے بعد اپنا خیال رکھیے گا اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا فالو کرنا بھولنا نہیں پروردگار آپ مومنین کو سلامت رکھیے اور دعا گو ہوں کہ پروردگار آپ کو مرنے سے پہلے بار بار زیارت کربلا نصیب کرے تمام مومنین کو والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ